تو سجدے میں زبا کس نے کیا ہے؟ شبیر کو سجدے میں زبا کس نے کیا ہے؟ زبا کس نے کیا ہے؟ شبیر کو سجدے میں زبا کس نے کیا ہے؟ آئے کیسے اٹھایا میرے مولا نے پسر کو، لیلا کا پسر لگتا کا تصویر نبی کی، سرکار رسالت کا حیا کس نے کیا ہے؟ شبیر کو سجدے میں زبا کس نے کیا ہے؟ زبا کس نے کیا ہے؟ اختر کو یہ ایک مسئلہ سبھی ملا بتائیں، کس جرم میں لوٹی گئی کربل میری دائیں؟ زبا کس نے کیا ہے؟ شبیر کو سجدے میں زبا کس نے کیا ہے؟ شبیر کو سجدے میں زبا